बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह बस मिक्स एंड मैच जो है वो सब चल रहा है। अल्लाह का शुक्र है जिस हाल में भी इसने रखा है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों के स्कूल्स दोबारा से स्टार्ट हो चुके हैं, वही भागम दौड़ वाली रूटीन अल्हम्दुलिल्लाह से दोबारा से स्टार्ट हो चुकी है। बच्चों ने भी शुक्र किया और मुझे लगता है कि हम माओं ने भी शुक्र किया है कि बच्चों की रूटीन दोबारा से स्टार्ट हो चुकी है। बाकी आप लोग सुनाएं, क्या हाल चाल हैं? आपके बच्चे, आपकी फैमिली सब ठीक ठाक है? इतने सारे दिन गुजर जाते हैं, मैं व्लॉग अपलोड नहीं कर पाती हूँ। मैं समझती हूँ आप में से कुछ लोग जो बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले हैं, बहुत मोहब्बत करने वाले हैं, वो परेशान हो रही होती हैं, वो वेट कर रहे होते हैं व्लॉग का। लेकिन बड़ी सारी कोशिश करने के बावजूद भी समझ नहीं आती, टाइम कहाँ से कहाँ कैसे किधर चला जाता है समझ नहीं आती। और ये वीडियो एडिट किए हुए भी 2-4 दिन मुझे गुजर चुके थे, लेकिन नवीद की बहुत तबीयत ख़राब थी। बस वॉइस ओवर का भी मुझे टाइम जो है वो बिल्कुल नहीं मिल पा रहा था। उनका ना इम्प्लांट होना था, डेंटल सर्जरी थी उनकी। और हालांकि जो उनके किडनी वाले डॉक्टर्स हैं उन्होंने परमिशन दी थी। इन्होंने एक दांत निकाला था पहले और उसके साथ साथ बाकी 3-4 दांत भी निकाल लिए थे, जिसकी वजह से उसके बाद से लेके अब तक बड़ी सारी परेशानी देखी इन्होंने। फ़िलहाल जो भी हमने करवाना था वो इम्प्लांट करवाना था और उसके लिए उनकी सर्जरी थी। हम लोग गए हॉस्पिटल और सर्जरी करवाने के बाद लाइट सा जो है ना वो ब्लड बस आ रहा था। तो डॉक्टर ने कहा था कि ये बिल्कुल नॉर्मल है, आपने बड़ी सारी केयर करनी है और बर्फ़ बहुत यूज़ करनी है, कोल्ड चीज़ें यूज़ करनी हैं और इसके साथ साथ बिल्कुल प्यूरी सी आपने यूज़ करनी है। बहुत सारी उनकी मैंने केयर की, बहुत सारी उनकी केयर की, लेकिन फिर भी घर वापस आके क्या हुआ कि रात के टाइम उनका ब्लड आना स्टार्ट हो गया। और वो ब्लड इतना बुरे तरीके से फिर आना स्टार्ट हो गया, इतनी बुरी तरीके से कि बस वो ब्लड करते करते ना उनका ऐसे जैसे टूटी खुली हुई होती है ना, उस तरह से उनका ब्लड आने लग गया और साथ उनके पीसेस भी आने लग गए मुंह से। फिर हमने पोम्पिया वालों को कॉल की, जब वो आए तो उन्होंने आके देखा। उन्होंने कहा कि फ़िलहाल रात काफ़ी हो चुकी है और हमारे साथ जो टाउन में बड़े वाला हॉस्पिटल है, उन्होंने कहा वहाँ पे कोई भी डेंटल सर्जन कोई भी ऐसा नहीं है, तो यहाँ जाने का कोई फ़ायदा नहीं। उन्होंने कहा कि हम आपको यही रेफ़र करेंगे कि आप खुद टैक्सी वगैरह कुछ हायर करके पेरिस चले जाएँ। पेरिस में उन्होंने हमें एक हॉस्पिटल बता दिया। उन्होंने कहा कि वहाँ पे जो है ना वो चले जाएं और वो फ़ौरन जो है ना इनका इलाज करेंगे, क्योंकि जितनी रफ्तार से नवीद का ब्लड निकल रहा था ना, 2 घंटे के अंदर अंदर कम से कम 1 लीटर के करीब जो है ना इनका ब्लड निकल चुका था और लगातार वो निकली जा रहा था। उन्होंने जब सारा चेक किया, उन्होंने लगा कि शायद जो है ना वो कोई उनका अंदर से स्टिच टूट गया है या क्या वजह हुई है जो इतनी रफ्तार से ब्लड आ रहा है। फिर क्या हुआ कि नताशा जो है, फिर हमने दूसरी टैक्सी हायर की। फिर मेरी बेटी जो है वो गई हॉस्पिटल डैडी के साथ और वहाँ पे गए। ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने सारे पेशेंट्स को पीछे करके फटाफट नवीद को चेक किया और उन्होंने कहा कि हमें दोबारा से एनेस्थीसिया लॉन्ग टाइम के लगाना पड़ेगा, इससे ज़्यादा कोई हल नहीं है कि ब्लड को हम रोक सकें। फिर उसी डॉक्टर ने बताया कि जब उन्होंने सारी मेडिकल हिस्ट्री चेक की ना, उन्होंने कहा कि इनको तकरीबन ये जो यूज़ कर रहे हैं बीपी की मेडिसिन के साथ साथ जो हार्ट वाली मेडिसिन है, उस वजह से जो इनका वो जो ब्लड है वो बहुत पतला हो गया और बहुत फ्लू से जो है ना वो बाहर निकल रहा है। आज उनकी डेंटल सर्जरी को राउंड अबाउट 1 वीक जो है वो हो चुका है और ये पिछले वाला पूरा वीक बड़ी तकलीफ़ों में देखा है। उन्होंने मुंह उनका सूज किया था सारा, काफ़ी ज़्यादा पेन थी, बस बहुत ज़्यादा जो है ना डिस्टर्ब रहे थे। आप लोगों से भी दुआओं की बड़ी सारी रिक्वेस्ट है, आप लोग दुआ किया करें, अल्लाह ताला करे बस जल्दी से ना वो ठीक हो जाएं। कभी कभी मुझे लगता है कि ये टाइम पीरियड इतना लॉन्ग हो चुका है। हम थोड़े सारे दिनों के लिए बीमार होते हैं ना, तो यकीन करें समझ से बाहर हो जाती है अपनी हालत। अभी ये जो 14 अगस्त के मैंने फेस्टिवल 2 किए थे ना, उसके बाद रात को ट्रेनें बसें नहीं थी, बड़ी मुश्किल से जो है वो आए घर बहुत लेट, फिर सामान बैग उठा के लेके जाना करना। उसके बाद मुझे फ़ीवर हो गया और यकीन करें कि 4-5 दिन में मेरी इस तरह की हालत हो गई थी, मैंने कहा बस मैं किसी तरीके से जो है वो ठीक हो जाऊं। कभी कभी मुझे सोच के बड़ी तकलीफ़ होती है कि इस दुनिया में मेरे हस्बैंड की तरह जो इतने सारे सालों से कुछ बीमार हैं, कितना मुश्किल से वो अपने आप को संभालते होंगे, अपने आप को वो पुशअप करते होंगे। अल्लाह ताला बस सारों को सेहत दे और उन सबके पीछे मेरे हस्बैंड को भी सेहत दे दे, आमीन। कुछ दिन पहले ना मैंने आई थिंक लास्ट मंथ में मैंने ना विंग्स बनाए बच्चों के लिए और वो मैंने फ्राई किए थे ना। पहले मैंने इनको बॉयल किया सारे मसाले डाल के, उसके बाद जो है फिर मैंने अंडे में डिप किया, फिर एक कोटिंग मिलती है उसके साथ मैंने फ्राई किए, तो बहुत मज़े के थे।
تو بس یہ 2-4 دن پہلے جب میں ٹرائی کرنے لگی تو میں نے سوچا کہ ایئر فرائی میں ٹرائی کروں. تو یہ آپ لوگوں نے ایئر فرائی میں بالکل ٹرائی نہیں کرنا، کیونکہ جو فرائی ہو کے ان کا ٹیسٹ تھا وہ ایئر فرائی میں بالکل بھی نہیں آیا، فورنوں میں وہ بالکل بھی نہیں آیا. اس کے بعد یہ 2-4 دن پہلے میں گئی تھی مارکیٹ، مجھے چاہیے تھے گھر کے لیے گلاس، اور یہاں پہ H&M ہوم میں گئی اور اتنے ایکسپینسو گلاس تھے کہ بس میں کہتی ہوں ایک گلاس 5-6 یورو کا. میں نے کہا تو اس کے بعد جناب پھر میں ساتھ ہی کیری فورٹ تھی، میں وہاں پہ گئی، وہاں سے بڑے ریزنیبل جو ہے نا مجھے گلاس مل گئے. نارملی یہ جو گلاس پلیٹس وغیرہ ہوتی ہے نا میں IKEA سے لے کے آتی ہوں، وہاں پہ بڑی ریزنیبل بڑے اچھے مل جاتے ہیں. لیکن چونکہ نا نوید کی بڑی طبیعت خراب تھی، مجھے تھا کہ گھر کے پاس جو مارکیٹ ہے میں جاؤں، جا کے فٹافٹ وہاں سے لے آؤں. اور وہاں پہ پھر اتنی ساری بھوک لگی نا کہ میں نے اپنے لیے بروکلی لی، لیکن کھانے کا ٹائم نہیں تھا مجھے تھا کہ ٹائم ویسٹ ہوگا، میں ٹرین میں کھا لوں گی. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں میری مصروفیت سے کہ کتنے بھاگ دوڑا کے جو ہے نا بھاگم دوڑ والی زندگی ہے جس نے بگا ہی رکھا ہے بس. اور مجھے اتنا سارا میرا دل خفا ہو رہا تھا نا کہ جس دن نوید کے ڈائلیسس تھے اسی دن ان کا امپلانٹ بھی تھا، اور اتنا سارا وفاتی گئے تھے بہت زیادہ. لیکن جو ان کا سرجن تھا نا وہ بھی ویکانس پہ گیا ہوا تھا، اور واپس آنے کے بعد اس کو جو رندے وہ ملی اس نے ہمیں وہی دی. اس نے کہا یہ چینج بھی نہیں ہو سکتی. ان کے تو ڈائلیسس تھے وہ بھی چینج نہ ہوئے، تو سیم ڈے میں مارننگ میں جو ہے نا ان کا کڈنی واش ہوئے. اس کے بعد شام کے ٹائم پہ جو ہے وہ ان کے تھے امپلانٹ کا جو سرجری تھی وہ تھی. بس نا میں کہتی ہوں میرے سے یہاں پہ نا اندر بیٹھا نہیں جا رہا تھا، مجھے ہاسپٹل کے اندر ایسے لگ رہا تھا میری جان نکل جائے گی. اٹھ کے میں باہر آئی، یہاں پہ روڈ پہ کھڑے ہو کے پتہ نہیں کافی دیر میں یہاں پہ جو ہے نا وہ کھڑی رہی اور سوچتی رہی کہ زندگی کی بھاگم دوڑ میں ہم نہ جانے کہاں سے کہاں چلے جاتے ہیں. 8 سال پہلے میں جاؤں کیسے میرے ہسبینڈ بالکل ٹھیک ٹھاک تھے، بالکل فٹ فاٹ تھے، اور اچانک سے میں کہتی ہوں وہ بیماریوں پریشانیوں نے حملہ کیا کہ بس یہ ٹائم پیریڈ ایسے اسٹک ہو کے رہ گیا ہے. اور اب ایسے لگتا ہے کہ جیسے کہ پتہ نہیں صدیوں سے زندگی اسی روٹین پہ چل رہی ہے. انسان جتنا بھی بہادر ہوتا ہے نا، جتنا بھی انسان بہادر ہوتا ہے، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کمزور فیل کر رہا ہوتا ہے. حالانکہ میرا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اتنا سارا یقین ہے، مجھے پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو آزماتا ہے. حالانکہ میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتی کہ ہم اس کی امتحان یا آزمائشوں کے قابل ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے جتنی جرأت اور حوصلہ میرے ہسبینڈ کو دیا ہے نا، مجھے لگتا ہے کہ میں نے اس سے زیادہ بہادر بندہ نہیں دیکھا. اتنی ساری بیماریوں تکلیفوں سے لڑ کے جب ہم لوگ گھر واپس آئے، اس کے بعد نوید نے اتنی ساری تکلیفیں دیکھیں. اس کے بعد جب 2-3 دن گزرے نا، اور بلا اختیار جب میں نے نوید کو روتے ہوئے دیکھا نا تو بس میرا دل کٹ کے رہ گیا. اپنے پیاروں کی تکلیفیں نہیں دیکھی جاتی، سچ میں نہیں دیکھی جاتی، اور وہ بھی اتنے لانگ ٹائم کے لیے. بچے اتنا سارا ڈسٹرب ہو کے رہ جاتے ہیں جب پومپیے والے آتے ہیں. میں نے ان کو فٹافٹ سے دوسرے کمرے میں بھیج دیا، لیکن یقین کریں کہ بچے بھی بہت زیادہ جو ہے نا ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. اور جب لانگ ٹائم کے لیے وہ یہ سب دیکھتے ہیں نا تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. اللہ کرے بس یہ ٹائم پیریڈ میں کہتی ہوں کہ ایک بھیانک خواب کی طرح ختم ہو جائے اور زندگی واپس اپنے اسی ٹریک پہ چل پڑے. اللہ کی ذات کا پھر بھی شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے ایک ایسے ملک میں ہمیں رکھا ہوا ہے. الحمدللہ فیسیلیٹیز ہیں، تکلیف آتی ہے، پریشانی آتی ہے، لیکن اپنے ساتھ وہ حل لے کے آتی ہے. اپنے ساتھ ابھی جو پاکستان کے میں حالات دیکھ رہی ہوں، اللہ معاف کرے، جو سیلاب نے حالتیں کر کے رکھ دی ہیں، اتنا دل ٹوٹتا ہے. وہ بیچارے غریب مسلمان بھائی بہنیں جو پہلے سے نہ جانے زندگی کو کس طرح سے لے کے چل رہے تھے، زندگی کی آزمائشوں سے نہ جانے وہ کیسے لڑ رہے تھے، اپنے گھر کا وہ بچوں کا پیٹ کیسے پال رہے تھے، لیکن زندگی نے انہیں کہاں سے کہاں پہ کھڑا کر دیا. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے. دیس و پردیس میں جتنے بھی میرے بہن بھائی ہیں اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی کرے، اور جو سیلاب زدگان ہیں اللہ تعالیٰ ان کے غیب سے مدد کرے. اور یہ جو آفت پاکستان پہ آئی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ ان کو جلدی سے ختم کر دے. اور پہلے ہی بہت برے حالات ہیں، بہت برے، مہنگائی آئے روز بڑھتی جا رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ پہلے غریب اور اب لگتا ہے کہ جو مڈل کلاس والے ہیں ان کے لیے بھی سروائیو کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، سب کے لیے. مجھے بھی آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بس یہ زندگی ہے نا، یہ بڑے سارے امتحان لے کے آتی ہے، اتنے امتحان لے کے آتی ہے نا کہ والدین کے اتنے پیارے پیارے بچے. کبھی میں اپنی بیٹی کو اتنے سارے کام کرتے دیکھتی ہوں مجھے رونا آ جاتا ہے. اپنا بچپن یاد آتا ہے کہ جب ابو جی مجھے کوئی کام کرنے نہیں دیتے تھے،
تو بس اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، آمین۔ اور یہ تھی کچھ دل کی باتیں جو آپ لوگوں کے ساتھ کرنے کے لیے بس میں ٹائم نکال کے آ جاتی ہوں، دل ہلکا ہو جاتا ہے، آپ کی دعائیں سمیٹنے آ جاتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی دونوں جہانوں کی خوشیاں عطا کرے، آمین۔ مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی بری آفت سے بچائے، ہر طرح کے برے لوگوں سے بچائے، بری نظروں سے بچائے، آمین۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، فی امان اللہ۔